रहीम अस्सलाम वालेकुम। स्मार्ट स्कूल सर सैयद अहमद खान कैंपस और जौहर कैंपस से फ़रज शफ़ात आपसे मुखातिब हूँ। प्यारे बच्चों, आज की हदीस क्या है? तुम में से कोई शख्स बाएं हाथ से ना खाए। क्या है? तुम में से कोई शख्स बाएं हाथ से ना खाए। ठीक है, बहुत आसान है। और बच्चों, आज हमारा जो सेहत की हिफाजत का सबक था वो मुकम्मल हो गया। इसका एक सवाल था, मैंने कहा कि चले मैं ये भी बता देती हूँ, ताकि मैं नहीं चाहती कि मेरे बच्चों को किसी किस्म की भी कोई मुश्किल हो। मेरी कोशिश यही होती है कि मैं होमवर्क भी आपको लिख कर बताऊँ, समझाऊँ, ताकि आपको कोई मुश्किल पेश ना आए। सवाल नंबर 10 क्या है वो देख लीजिए। मौसम गर्मा में तेज़ धूप के नुकसानात बहुत बढ़ जाते हैं। उसकी तेज़ी और तमाज़त से जिल्द मुतासिर होती है और रंग बदल जाता है। हमारी आँखों पर तेज़ धूप का असर पड़ता है। शदीद गर्मी के मौसम में सियाह ऐनक लगाना ज़रूरी है। यहाँ हमें इस लाइन का, ये जो लाइनें दी हुई हैं, इन लाइनों का यहाँ खुलासा लिखना है आसान अल्फाज में। ठीक है, जो आपके अपनी समझ में आए आप अपने तरीके से भी लिख सकते हैं। मंदा जबाला इबारत में मौसम गर्मा के नुकसानात के बारे में बताया गया है कि मौसम गर्मा में शदीद धूप की वजह से बहुत नुकसानात हो सकते हैं। हमारी जिल्द और आँखों पर ख़ास तौर पर इसके असरात सामने आते हैं। इसलिए सियाह ऐनक से आँखों को बचाया जा सकता है। इस तरह भी लिख सकते हैं। और एक मैं बता देती हूँ, अगर आप जिस तरह जो मुनासिब लगे, कि इस इबारत में तेज़ धूप और गर्मी के नुकसानात बताए हैं। इसमें यह भी बताया जा रहा है कि धूप की शिद्दत से हमारी जिल्द मुतासिर होती है और हमारी आँखों पर भी उसका बुरा असर पड़ता है। इसलिए हमको चाहिए कि हम अपने आप को बचाएं। सियाह चश्मे का और छतरी का इस्तेमाल लाजमी करें। ठीक है, जो आपको जिस तरह समझ में आए, जो आप लिखना चाहें आप लिख सकते हैं। ठीक है, अब हमारा नया सबक है, नज़म है मेहनत की बरकत। ठीक है, सफ़ा 50 है। आप अपनी किताब का खोल लीजिए, मैं आपके सामने इसकी बुलंदख्वानी करूँगी, आपके सामने इसको पढ़ूँगी। आप भी इसको मुश्किल अल्फाज देखिएगा, कोई अल्फाज मुश्किल लगता है आप उसको दोहराते जाइएगा। ठीक है, क्या है? बहुत आसान है, समझने वाली चीज़ है। वो ही लोग पाते हैं इज़्ज़त ज़्यादा जो दुनिया में करते हैं मेहनत ज़्यादा। इसी में है इज़्ज़त, खबरदार रहना। बड़ा दुख है दुनिया में बेकार रहना। बड़ाई बशर को इसी से मिली है। निकम्मी जो गुज़रे वो क्या ज़िंदगी है। हरी खेतियाँ जो नज़र आ रही हैं हमेशान मेहनत की दिखला रही हैं। इसी से ज़माने में दौलत बढ़ेगी। जो दौलत बढ़ेगी तो इज़्ज़त बढ़ेगी। पहले मैं इसका मतलब बता देती हूँ आपको कि आप इसको समझ लीजिए कि क्या लिखा हुआ है। दुनिया में वही लोग इज़्ज़त ज़्यादा पाते हैं
جو دنیا میں محنت زیادہ کرتے ہیں. ٹھیک ہے، اسی میں عزت ہے کہ آپ محنت کریں. اور کیا ہے، خبردار رہنا. بڑا دکھ ہے دنیا میں بیکار رہنا. بیکار شخص کی کوئی عزت نہیں. کیونکہ اب آپ خود دیکھ لیں کہ بڑائی بشر آدمی، ٹھیک ہے، اسی کو ملتی ہے عزت جس میں جو محنت کرتا ہے. محنت ہوگی تو آپ کی عزت ہے. اگر آپ نکمی جو گزرے، وہ کیا زندگی ہے. ایک شخص کوئی کام نہیں کرتا، میں ادھر سے ادھر مانگے گا، کھائے گا، گزارا کر لے گا، زندگی گزر جائے گی. لیکن ایسی زندگی کا کوئی فائدہ نہیں. نکمی جو گزرے وہ کیا زندگی ہے کہ ایسی بیکار زندگی کا کوئی فائدہ نہیں ہے. بڑائی انسان کی عظمت اس میں ہے کہ وہ محنت کرے، محنت سے زندگی گزارے. اسی سے ہی معاشرے میں عزت ہے. ہری کھیتیاں جو آپ کو جو کھیتیاں آپ کو نظر آ رہی ہیں، ہمیں شان محنت کی دکھلا رہی ہیں. اب آپ خود دیکھیں، کسان بیج بو رہا ہے. اب بیج بونے کے بعد اگر وہ اس کو پلٹ کے نہیں دیکھے گا تو کیا ہوگا، بیج ختم ہو جائے گا. لیکن اگر وہ اس بیج اس کا خیال کرے گا، پانی دے گا، کھاد دے گا، تو پھر آپ اس کو اس کی کھیتی نظر آئے گی، اس کا محنت کا پھل نظر آئے گا. پھر اس کی محنت جو ہے وہ نظر آئے گی. تو محنت میں ہی عظمت ہے. اسی سے زمانے میں دولت بڑھے گی. جب وہ محنت کرے گا کسان، اس کی کھیت نظر آئے گا، تیار ہوگا. پھر جب وہ اس کی کٹائی کرے گا تو لازمی بیچے گا تو لازمی اس کو پیسہ ملے گا. تو اس کے پاس دولت آئے گی اور اس کی عزت بڑھے گی. سب اس کی قدر کریں گے کہ کسان ہے لیکن محنت کر رہا ہے، محنت سے کما رہا ہے، کھا رہا ہے. اور معاشرے میں ایسے ہی لوگوں کی عزت ہے جو محنت کرتے ہیں. اور آگے دیکھیے، جو محنت نہ ہوتی تجارت نہ ہوتی، کسی قوم کی شان و شوکت نہ ہوتی. میری جان غافل نہ محنت سے رہنا، اگر چاہتے ہو فراغت سے رہنا. ٹھیک ہے، اب آگے کیا کہہ رہے ہیں کہ اگر محنت نہیں ہوتی، اگر کسان محنت نہیں کرتا تو پھر اس کی کھیتی نہیں ہوتی. کسان نے محنت کی تو اس کی کھیتی تیار ہوئی، اس نے اس کو کاٹا. اب تو جب وہ اس کو بیچ رہا ہے، اس کو پیسہ مل رہا ہے، پھر اس کا وہ دوسرے ملک میں بیچے گا تو اس کا نام ہوگا، ہمارے ملک کا نام ہوگا. کسی قوم کی شان اور شوکت نہ ہوتی اگر کوئی محنت نہ کرتا. محنت ہے، جیسے چیزوں کی شارٹیج ہو جاتی ہے، کمی ہو جاتی ہے، تو پھر جیسے ہم لوگ منگواتے ہیں کہ ایران کے ٹماٹر ہیں یا افغانستان کی پیاز ہے. اسی طرح جب دوسرے ملکوں میں کمی ہوتی ہے تو پھر ہمارے ملک سے بھی چیز باہر جائے گی، تو ہمارے ملک کی، ہمارے قوم کی شان و شوکت میں اضافہ ہوگا، ہمارے ملک کا نام ہوگا. پھر جب ہمارے پاس اتنا ہی محنت کریں گے تو ہمارے پاس آمدنی میں اضافہ ہوگا، اور یہ سارا صلہ محنت کی وجہ سے ہوگا. اگر چاہتے ہو فراغت سے رہنا تو محنت سے ہی ہمیں آرام اور سکون ملے گا، اور ہماری محنت ہی ہے جس سے ہمیں معاشرے میں عزت ملتی ہے. ٹھیک ہے، محنت کے بغیر کوئی کام بھی نہیں. کھانا سب کو مل جاتا ہے لیکن عزت ہر ایک کو نہیں ملتی. عزت محنت سے حاصل ہوتی ہے. محنت کریں گے تو آپ کو عزت بھی ملے گی، شہرت بھی ملے گی، دولت بھی ملے گی. ہر کام میں محنت، ایمانداری کرنا ہے. ٹھیک ہے، یہ الفاظ معنی ہیں. بیکار کے معنی ہیں ناکارہ. بڑائی
عظمت، بشر انسان، محنت کوشش مشقت، غافل بے پرواہ بے خبر، فراغت اطمینان آرام۔ فراغت ظاہر بات ہے جب اس کے پاس پیسہ ہوگا تو وہ اطمینان اور آرام سے اپنی زندگی گزارے گا، اپنا وقت گزارے گا۔ ٹھیک ہے، یہ ہماری نظم تھی محنت کے اوپر۔ اس کو آپ بلند خوانی آپ خود سے پڑھیے گا، الفاظ معنی بار بار پڑھیے گا تاکہ آپ کو اور اچھا اس کا مطلب سمجھ میں آئے، اور پھر ہم آگے جو کام کروائیں گے آپ آسانی سے کر سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے، اب میں آپ سے اجازت چاہوں گی۔ اللہ حافظ۔